ने उन लोगों को ये बशारत दी है, शफाअत कुबरा का मतलब फैज़ उन लोगों को हासिल होगा। आपने फरमाया कि असअदुन्नासी बिशफ़ाअती यौमल क़ियामती मन क़ाला ला इलाहा इल्लल्लाह खालिसन मिन क़ल्बिही व नफ्सिही, कि जो दिल से जी से अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत का इकरार करता है, उसकी तौहीद का इकरार करता है, तो हुज़ूर ने फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा उसी शख्स को मेरी शफ़ाअत कुबरा का फैज़ हासिल होगा, यानी जो अल्लाह की तौहीद पर ईमान लाते हैं। तो इसी तरह से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ला यदखुलुन नारा अहदुन फ़ी क़ल्बिही मिस्क़ाल हब्बति खरदलिन मिन ईमान, कि वो शख्स जहन्नम में नहीं जाएगा जिसके दिल में राई के दाने के बराबर ईमान है। तो इस तरह के और बहुत सारे इरशादात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजूद हैं। अब यहाँ पर मैं आगे बढ़ने से पहले एक बात की वजाहत कर दूँ कि बहुत से लोग जो लाइल्मी की वजह से या जहालत की वजह से अक्सर ये कह देते हैं कि वो लोग जो अल्लाह के साथ शरीक भी ठहराते हैं लेकिन वो काम बड़े अच्छे करते हैं, बड़े खैराती काम किए हैं, तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला उनको अजर देगा। जैसे गैर मुस्लिम बहुत सारे खैराती काम करते हैं, तो ज़ाहिर है चूँकि वो शिरक में मुब्तला हैं, तो ऐसे लोगों के जो आमाल हैं उनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में सूरह इब्राहीम के अंदर फरमाया कि मसलुल लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम अअमालुहुम करमादिन इश्तद्दत बिहिर रिहु फ़ी यौमिन आसिफ़ ला यक़दिरून मिम्मा कसबू अला शै ज़ालिका हुवद दलालुल बईद, कि जो रब की ज़ात का इनकार करने वाले हैं, उसको माबूद मानने से इनकार करने वाले हैं, या यूँ समझें कि खुदा को छोड़कर माबूदान बातिला की परस्तिश करने वाले हैं, तो उनका हाल बयान कर रहा है अल्लाह तबारक व तआला कि उनके जो काम हैं, मतलब जिनको हम ये कहते हैं कि वो बड़े खैराती काम करते हैं, बड़े गरीबों की मदद करना और बहुत सारे काम हैं जिनकी गिनती शुमार से बाहर है। आप ख़ुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अपनी बेशुमार दौलत बेशुमार सरमाया जो है वो रिफाई कामों पर लगाते हैं। तो उनके बारे में अल्लाह ने फरमाया कि उनके जो ये काम हैं वो ऐसे जैसे राख के उस पर हवा का सख्त झोंका आया आंधी के दिन में, जिस तरह आंधी चलती है और राख को उड़ा कर ले जाती है, उसके ज़र्रों का पता नहीं होता, खबर नहीं होती कि कहाँ से आए थे कहाँ गए। तो इस तरीके से उनके अमाल, जुर्म क्या है? शिरक, यानी उन्होंने अल्लाह को माबूद बरहक नहीं माना और अल्लाह को छोड़कर वो माबूदान बातिला की परस्तिश करते रहे। तो फरमाया कि उनके वो अमाल जो हैं वो इस तरह से उड़ जाएंगे जैसे आंधी हवा के राख को उड़ा के ले जाती है और उसका पता भी नहीं चलता। ला यक़दिरून मिम्मा कसबू अला शै, सारी कमाई में से कुछ हाथ न लगा, उनके हाथ कुछ नहीं लगने वाला, आखिरत में उनके लिए कोई अजर नहीं है। ज़ालिका हुवा दलालुल बईद, यही दूर की गुमराही है। तो बहरहाल खुलासा कलाम ये है कि तौहीद के अलावा यानी अक़ीदा तौहीद पर इस्तिक़ामत के बग़ैर और ख़ुदा को एक जानना उसकी ज़ात में, उसकी सिफ़ात में, जब तक ये अक़ीदा मज़बूत ना हो उस वक्त तक के तमाम आमाल जो हैं वो काबिल कबूल नहीं है। आमाल की कबूलियत की सनद जो है वो अक़ीदा तौहीद को रासिख़ करना अपने दिल के अंदर मजबूती के साथ। यहीं पर मैं चूँकि इख्तिसार के साथ बात करूँगा तो एक और गुजारिश करता चलूँ कि आजकल जो है वो एक बहुत ही ज़्यादा एक हम लोग मतलब इतने बेलगाम हो चुके हैं कि किसी पर भी कुफ्र और शिरक और ज़लालत और गुमराही के फतवे लगा देते हैं। होता ये है कि मैं ज़रा खुल के खुलासा कर दूँ इस बात का ताकि कोई भाम न रहे कि जैसे मज़ारात पर बहुत सारे लोग जाते हैं, आस्थानों पर जाते हैं, तो वहाँ पे जाके सजदा करते हैं। तो ज़ाहिर है कि अब उनका ये अमल क्या है उस पर भी मैं बात करूँगा, लेकिन चंद ऐसे जाहिलाना हरकत करने वालों को या इस तरह का तर्ज़ अमल अपनाने वालों की वजह से पूरी जमात को बदनाम करना और पूरे मसलक को ये कहना कि ये शिर्क की फैक्ट्रियाँ हैं, और ये ज़ियारतों को भी ये कहना कि आस्थानों को भी जो औलिया अल्लाह के हैं। याद रखें, औलिया अल्लाह वो हैं जिन्होंने सारी ज़िंदगी अल्लाह की तौहीद की दावत दी और लोगों का रिश्ता, इंसानों का रिश्ता जो है वो अल्लाह की ज़ात के साथ जोड़ने की कोशिश की है। तो इस खिदमत के इवज़ में चूँकि उनका ताल्लुक़ अल्लाह के साथ इतना मज़बूत रहा है,
تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کی وجہ سے اور اس عشق اور معرفت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو یہ مقام بلند عطا کیا کہ آج بھی ان کے آستانے چمک رہے ہیں۔ اب اگر وہاں پہ جا کے کوئی سجدے کر رہا ہے، کوئی طواف کر رہا ہے، اور پھر اس کو یہ جوڑ دینا کہ یہ صاحب امام احمد رضا بریلوی کی یہ تعلیمات ہیں، اعلیٰ حضرت شاہ امام احمد رضا کی طرف منسوب کرتے ہیں اس طرح کے عقائد کو، تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، اور آج ان کا ذکر ہوا ہے اعلیٰ حضرت کا، تو جب میں یہ ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو آج 25 سفر المظفر ہے، ان کا عرس مبارک بھی ہے، اللہ پاک ان کے مرکز انور پر کروڑ ہا کروڑ رحمتیں نازل فرمائے۔ بغیر ان کو پڑھے، ان کی تعلیمات کو جانے، وہ تو اپنے فتاویٰ میں، اپنی تحریروں میں یہ فرما رہے ہیں کہ اگر کسی مزار پر جانا بھی ہو فاتحہ پڑھنے کے لیے تو 4 قدم دور کھڑے ہو کر فاتحہ پڑھو، اور یہ جھکنا اور سجدے کرنا اور قبروں کا طواف کرنا، تو یہ تو خود انہوں نے لکھا ہے کہ یہ تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس کے سامنے بھی اس کے جواز کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو چند لوگوں کے عمل کی وجہ سے پوری جماعت کو، اور اس میں بہت سے ایسے لوگ جو شریعت کے نام پہ، طریقت کے نام پہ، پیرا مریدی کے نام پہ وہ جہالت کا لبادہ اوڑھ کر اس طرح کی تعلیمات بھی دیتے ہیں۔ میرے ذاتی کچھ اس طرح کے مشاہدات ہیں کہ وہ لوگ جن کو میں نے کبھی جمعے کی نماز تو دور ہے، عیدین کی نماز میں بھی کبھی خدا کے سامنے سجدہ کرتے ہوئے نہیں دیکھا، تو وہ بھی جا کر جب اس طرح سے آستانوں پہ جاتے ہیں تو وہ سجدے میں لیٹ جاتے ہیں، جا کے ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے۔ تو ان کے اوپر بھی کفر و شرک کا فتویٰ لگانے سے پہلے سب سے پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ اس کی نیت کیا تھی، کیا وہ صاحب مزار کو وہ معبود سمجھ کے سجدہ کر رہا تھا؟ اگر وہ اس طریقے سے کرتا ہے تو واقعی وہ مشرک ہے، اور اگر وہ اس کی نیت یہ نہ ہو تو سجدہ تعظیمی بھی چونکہ شریعت مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حرام ہے، تو اس کے اوپر وہ الگ طریقے سے پھر فتویٰ، لیکن اس کی نیت کو دیکھا جائے گا۔ لیکن بہتر یہ ہے کہ ہم سب مل کر ایسے لوگوں کی اصلاح کریں، اور یہ جو آستانے ہیں، جو مزارات ہیں، جو درگاہیں ہیں، میں بڑی معافی کے ساتھ تھوڑا سا میں سچائی بیان کر دیتا ہوں، بہت سے لوگ اس حوالے سے مجھ سے ناراض بھی ہو جاتے ہیں کہ ان آستانوں سے اور مزارات سے، اور یہ جو خانقاہی نظام ہے، ان کا مقصد دراصل یہ ہے قال اللہ اور قال رسول کے ذریعے سے لوگوں تک تعلیمات دین پہنچانا۔ تو ظاہر ہے کہ آج الا ماشاء اللہ چند ایک ایسے آستانوں کو، خانقاہوں کو چھوڑ کر اگر ہم عمومی طور پر دیکھیں تو کہیں نہ کہیں جو ہے وہاں شریعت کے معاملات میں کافی سارا وہ اس کی شریعت کے احکامات پر عمل پیروی کے حوالے سے کافی غفلت اور سستی پائی جاتی ہے، تو ان کی بھی اصلاح کی ضرورت ہے۔ بہرحال یہ کفر و شرک کے حوالے سے ایک بات آ گئی تو میں نے گزارش کر دی کہ اس طریقے سے اعلیٰ حضرت شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلی علیہ رحمت و رضوان کی ایسی کوئی تعلیمات نہیں ہیں، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جتنا انہوں نے رد بدعقیدگی پر، یعنی بد مذہبیت کے رد پر، بدعقیدوں کے رد پر جتنا کچھ لکھا ہے، اس سے کم رد بدعات و منکرات پر بھی انہوں نے نہیں لکھا ہے۔ تو خواہ مخواہ چند ایسے لوگوں کے اعمال کی اور کچھ اس طرح کی حرکات کی وجہ سے پورے مسلک کو بدنام کرنا، پوری جماعت کو جو ہے اس کے اوپر وہ اس طرح سے تان و تشنیع کا دروازہ کھولنا، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اس حوالے سے تحقیقات کی ضرورت ہے، اور ہمیں ضرورت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بتائے ہوئے جو قرآن کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں احکامات عطا فرمائے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا بھی کرنی چاہیے، کوشش بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو یہ یاد رکھیں کہ یہ ہمارا جو ایک عقیدہ ہے اجتماعی طور پہ، وہ یہ ہے کہ حقیقت میں جو مشکل کشا یا حاجت روا ہے، اس پر بھی انشاءاللہ تعالیٰ میں آگے اس پر دلائل رکھوں گا، یہ ذہن میں بٹھا لیں کہ حقیقی مستعان، حقیقی مددگار، حقیقی طور پہ جو حاجت روا ہے، مشکل کشا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ اب وہ وسیلے کا ایک ہے کہ کس طریقے سے اس کا ایک طریقہ کار ہے، اس پر انشاءاللہ میں بات کروں گا، لیکن یہ عقیدہ اپنے دل میں دوبارہ دہرا رہا ہوں یہ بات کہ جو کچھ کرتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی مرضی سے، اپنی حکمت سے، اپنی مشیت کے مطابق جو کچھ کرتا ہے وہ اللہ کی ذات ہی کرتی ہے، حاجتیں وہی پوری کرتا ہے، مشکل کشائی وہی فرماتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عقیدہ صحیحہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔